भी सकते हैं। सब अपने नजरिए पास रखो, हम अपना नजरिया रखते हैं। सब अपने नजरिए पास रखो, हम अपना नजरिया। पैनल मौजूद है, रिक्वेस्ट करूंगा कि राणा अकमल साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो अदील भाई को एक दफा जो है नॉमिनेशन दे दे, ताकि जो है गेस्ट ऑफ ऑनर का जो हमारी तरफ से जो एक टोकन ऑफ लव है जितने भी कैंडिडेट हैं तमाम लोगों के लिए, तो बहुत शुक्रिया कि आपने हमारी इस इवेंट को रोने कोशिश। इसी के साथ साथ मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि राणा अकमल साहब से और यासरा साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो आगे आए और इसी के साथ साथ नसीर भुल्ला साहब को जो है वो दे, ताकि वो Honorable candidates of Lahore Bar Association and Lahore High Court Bar Association, मेरे बड़े भाई स्टेज पर विराजमान हैं, फॉर्मर सेक्रेटरी लाहौर बार एसोसिएशन मलिक अदील एहसान साहब, हमें मौजूद हैं आरिफ मुर्तज़ा खोखर साहब, मैं आपको वेलकम कहता हूँ। मेरे तमाम छोटे बड़े मेरी बहनें, आप सबको मेरी तरफ से सलाम। जिस खूबसूरत अंदाज से हमजा भाई ने मुझे इज्जत बख्शी, ये अंदाज सारी ज़िंदगी याद रहेगा। मैं यहाँ मशकूर हूँ जनाब राणा अकमल साहब का कि आपने अपने छोटे भाइयों से बहनों से मिलकर इतना खूबसूरत गुलदस्ता सजाया। ये आप लोग हैं, छोटे बहन भाई हैं, जो हम कैंडिडेट्स को यहाँ बुलाकर हमें इज्जतों से नवाजते हैं। मैं अपनी गुफ्तगू को इंतहाई मुख्तसर रखते हुए सिर्फ इतनी दुआ करूँगा कि अल्लाह ताला की ज़ात हमें आपके दिए हुए वोटों से जिताए और उसके बाद हमें आपकी इज्जत और तकरीम और काले कोट की डिग्निटी के लिए दिन रात मेहनत करने की तौफीक अता फरमाए। आपके मुतालबात के आगे सिरनगू हैं, हम भी सिरनगू हैं और इंशाअल्लाह ताला जो जो मंशूर आपने बताया हम इनके साथ मिलके मनोमन उनके ऊपर अमल करेंगे और उनको पूरा करने की कोशिश करेंगे। नायब सदर हाई कोर्ट बार का कैंडिडेट हूँ, पिछली दफ़ा कुछ वोटों से लूज किया था, काइंडली मुझे वोट करें, सपोर्ट करें। इंशाअल्लाह ताला बार की डिग्निटी के लिए, मेरे छोटों भाइयों की इज्जत के लिए और इनकी वेलफेयर के लिए जो कुछ हमें करना पड़ा हम तमाम लोग आपके लिए करेंगे। पहले तो मैं सानिया IPS के बच्चों के लिए दुआ दूँ, वो तो मासूम थे और जन्नत के फूल हैं। उससे बढ़ के मैं उनके वालिदैन के लिए दुआ करूँगा कि अल्लाह ताला उन्हें सब्र कबीर अता फरमाए। इसके बाद मैं एक्टिविस्ट बिलाल खान और तमाम मेंबर्स को शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, स्पेशली राणा अकमल साहब ने जिन्होंने मेरी रिकमेंडेशन की, और उसके बाद हमजा भाई का शुक्रिया अदा करता हूँ। ज़्यादा कुछ नहीं है, मैं जो इन्होंने मुतालबात पेश किए थे एज अ यंगस्टर इंशाल्लाह ताला मैं वादा करता हूँ कि कैबिनेट में उनको रिप्रेजेंट करूँगा। और आप सब दोस्तों का शुक्रिया ठीक कह रहा हूँ, वोट कीजिएगा। अपने भाई जनाब अदील एहसान साहब का, अपने लीडर राणा अकमल साहब का, हमजा भाई का और इस हॉल में बैठे हुए एक्टिविस्ट लॉयर फोरम का दिल की अता गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने दोस्तों की इतनी खूबसूरत सितारों की कहकशां को मुज्तमे किया और यहाँ पे अपने कैंडिडेट्स की इज्जत और मान और तकरीम में इजाफा किया। जहाँ तक सब दोस्तों ने चार्टर ऑफ डिमांड्स की बात की है, तो मैं एक चीज़ का आप सब दोस्तों को यकीन दिलाता हूँ कि यहाँ पे जो भी पैनल आपने मुंतखब किया है अनाउंसमेंट के लिए, ये सब प्रोफेशनल दोस्तों का और बार की वेलफेयर में अपना किरदार अदा करने का शौक रखने वाले दोस्तों का पैनल है। और ये दोस्त इंशाअल्लाह अज़ीज़ जीतने की सूरत में कभी भी आपको मायूस नहीं करेंगे और आइंदा हमेशा पहले भी बुकला कॉज का अपने आप को अदना सा वर्कर समझा है और आपकी इस जो चार्टर ऑफ डिमांड है इसको सीने के साथ लगा के रखता हूँ और इंशाअल्लाह ताला जीतने की सूरत में इसको एडवोकेट करूँगा उस वक्त तक जब तक ये सारी डिमांड जो है मीट में ना हो जाए। एक्टिविस्ट लाइट फोरम के एक दोस्त का दिल के खाक रहने से शुक्रिया अदा करता हूँ। बिलखसूस मैं अपने भाई अहमद साहब और हमजा साहब का दिल के खाक रहने से शुक्रिया अदा करता हूँ। काफ़ी सारी बातें मेरे भाई साका वकर मोहम्मद साहब ने कह दी, तो मैं सिर्फ इतनी बात कहूँगा कि हमारे बड़ों का, हमारे ग्रुप का ट्रैक रिकॉर्ड चेक कर लें। बाहर की वेलफेयर का डिस्ट्रिक्ट पार्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक अगर काम किया है तो हमारे बड़ों ने किया, हमारे ग्रुप ने किया, हमारे साथियों ने किया।
آپ تھوڑا سا میں 1 منٹ لوں گا, زیادہ ٹائم نہیں لوں گا. آپ دیکھ لیں سبزہ کے 500 پلاٹ ہمارے بڑوں نے لے کر دیے مغلا کو. سپریم کورٹ کی سوسائٹی, ہاؤسنگ سوسائٹی وہ اپروڈ ہمارے بڑوں نے کرائی, اور اس کے بعد ہماری لیڈرشپ نے الاٹمنٹ لیٹر لے کر دیے. یہ بار کونسل کی جو بلڈنگ آپ کو نظر آتی ہے, اس کی جگہ بھی ہمارے بڑوں نے لے کے دی, اور اس کی بلڈنگ بھی ہمارے بڑوں نے بنائی. بار کونسل کا ہاسٹل وہ بھی ہمارے گروپ کے کھاتے میں جاتا ہے, اور اسی طرح بار کونسل کے ساتھ جو پلاٹ ہے وہ جو مین ممبر تھا ہم نے وہ لیا. آپ ہائی کورٹ میں دیکھ لیں, جو ہائی کورٹ کے اندر پاسپورٹ آفس ہے, جو شناختی کارڈ آفس ہے, اسی طرح اور بھی ترقی کا کام کیا. صرف ہمارے گروپ کے دوستوں کے کھاتے میں جاتا ہے, کسی اور کے کھاتے میں سلیکٹ ہوگا. تو جو ہائی کورٹ لیول پہ آپ کے مسائل ہیں انشاءاللہ تعالیٰ ان کا ضرور حل کریں گے. اور باقی جو مسئلے ہیں, جس طرح آپ کا چیمبرز کا ایشو ہے, اور اس کے علاوہ اسٹیپنڈ کا جو ایشو ہے, یہ رولز ہے انشاءاللہ تعالیٰ. یہ پنجاب بار کونسل ندیل بھائی نے جب جانا ہے, اور دوسرے دوست ابھی بھی جو موجودہ بار کونسل ہے, اس کے لیے ہائی کورٹ کے فورم پر اس کو بالکل انیشیٹ کیا جائے گا, اور ہائی کورٹ کے فورم پر اس کو ریگولیشن پاس کر کے ہم اسے خود پرسو کریں گے اپنے ینگ دوستوں کے لیے. باقی میاں صاحب ہیں, چیمبرز کا واقعی ایک مسئلہ ہے, جو ینگ دوست آتا ہے اس کے لیے واقعی یہ مسائل ہیں. کمپنیز کی ایڈوائزرشپ کا جہاں تک آپ کا ایشو ہے, وہ کافی عرصے سے ججمنٹ جو ہے وہ ایک فیلڈ میں ہے, لیکن انفارچونیٹلی وہ ابھی تک اس پہ امپلیمنٹ نہیں ہو سکا. تو انشاءاللہ تعالیٰ حمزہ بھائی, اکمل بھائی آپ کی رہنمائی میں وہ اس پٹیشن کو بھی فالو کرتے ہیں, اور اس کے لیے بھرپور کوشش کریں گے کہ ہم سب دوست مل کر اس کے لیے کام کر سکیں. اور کم از کم ایک کمپنی میں ایک جو ہے وہ جو ہمارا جونیئر دوست جو ہے وہ وہاں پر اکاموڈیٹ ہو. 24 کے حوالے سے اس وقت موجود ہے, جہاں پہ اناؤنسمنٹ ہو رہی ہے, اور ہمارے ساتھ اس وقت رانا صاحب موجود ہے, جو کہ ینگ لائرز کے سلگتے ہوئے مسائل کے حوالے سے آج بات کریں گے. آیا وہ کیا پیغام دینے جا رہے ہیں موجودہ قیادت کو, اور وہ کس حد تک مطمئن ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. علی حمزہ یو سی پی کے جتنے نئے لڑکے آئے ہیں, انہوں نے بہت اچھا آج کا فنکشن کیا. کیا سمجھتے جو آج آپ نے اناؤنسمنٹ کی ہے اس حوالے سے یہ آپ کے تمام مطالبات اور سلگتے ہوئے مسائل کے حل کے لیے یقینی کردار ادا کریں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی یہاں پہ کینڈیڈیٹ اناؤنس ہوئے ہیں, آپ لسٹ دیکھ لیں, وہ سارے پروفیشنل لوگ ہیں. وہ آپ کو سول کورٹ, سیشن کورٹ اور ہائی کورٹ کے احاطے میں ہی آپ کو نظر آئیں گے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ پروفیشنلی وکلا کو آپ ووٹ اینڈ سپورٹ کرتے ہو, تو وہ ہمارا تکلیفیں, ہمارے جو مطالبات ہیں وہ ان کو پتہ ہے. رانا صاحب, بہت سے ماضی میں بھی وعدے اور دعوے کیے گئے, اور کوئی بھی جو پایا تکمیل تک نہ پہنچ سکا بدقسمی سے. اس کے پیچھے کیا سمجھتے ہیں, کیا قیادت کا فقدان ہے یا اس کے ایسے معاملہ؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم جن لوگوں کو سلیکٹ کرتے ہیں وہ مفاد پرست لوگ زیادہ ہوتے ہیں اس میں. کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ جیسے میں نے خود ایک ٹینیور گزارا ہے, یا علی مرتضیٰ صاحب کھڑے ہیں, یا گل صاحب کھڑے ہیں, تو یہ جتنے لوگ ہیں یہ یہیں پہ رہنا ہے. انہوں نے یہ کہیں باہر سے آئے ہوئے لوگ نہیں ہیں. جب آپ باہر سے لوگ لے کے آئیں گے تو ظاہر ہے کہ انہوں نے ہمارے مطالبات کو ان کو پتہ نہیں ہوگا, انہوں نے ووٹ لیا, اپنی کمائی کی اور وہ چلے گئے. تو 24 کے حوالے سے آج آپ کیا پیغام دینے جا رہی ہیں ینگ لائرز؟ ماشاءاللہ جی, آپ کی کوریج پہلے تو ہے, ماشاءاللہ آپ نے پورا آج کا فنکشن جو ہے وہ کور کیا ہے. ینگ لائرز کو, ینگ لائرز کے لیے یہی ہے کہ وہ اپنے وہ پراپر اس میں بھرپور اس میں حصہ لیں وہ, اور پروفیشنلی لوگوں کو وہ سلیکٹ کریں. اس کے بیچ میں نان پروفیشنل وکلا کو کم سے کم ووٹ دیں, بلکہ میں تو کہوں گا ووٹ ہی نہ دیں. ٹھیک ہے, تو اس لیے صرف وہ پروفیشنلی لوگوں کو ووٹ اینڈ سپورٹ کریں. انشاءاللہ ہمارے بیچ میں جو امینڈمنٹس ہوں گی, ہمارے جو رولز بنیں گے وہ بہترین ہوں گے, وہ اسی شکل میں بہترین ہوں گے جب ہم پروفیشنل لوگوں کو آگے سپورٹ کریں گے. ہم انشاءاللہ تعالیٰ قانون کی حکمرانی کے لیے جو کچھ کرنا پڑا ہم انشاءاللہ تعالیٰ کریں گے. اور ینگ لائرز کی ویلفیئر کے لیے جو چارٹر آف ڈیمانڈ ہمارے ینگ لائرز نے پیش کیا ہے, ہم ان کو انشاءاللہ تعالیٰ ان کے اوپر منونا عمل کریں گے. نائب صدر کا میں الیکشن لڑ رہا ہوں ہائی کورٹ بار کا, تو 22 تاریخ کو الیکشن ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اللہ میاں انشاءاللہ تعالیٰ میں کامیابی دیں گے. تھینک یو سو مچ. سر, ماضی میں بھی بہت سے وعدے کیے گئے, دعوے کیے گئے, تو ینگ لائرز کے سلگتے ہوئے مسائل اسی طرح ہے. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ آئندہ کیا ہوگا, کیا پلان آف ایکشن تیار کیا ہوا ہے؟ سر, ہم نے ایک تو جو ہے نا مختلف چیزیں ہیں جو چارٹر آف ڈیمانڈ ہے, وہ انشاءاللہ تعالیٰ جو ہیں ینگ لائرز نے دیے ہیں, وہ تو پہلے لوگوں نے وعدے کیے تھے, ہم نے تو کوئی وعدہ نہیں کیا. ہمیں انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا, تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ وہ پورے کریں گے. تھینک یو سو مچ.